میں نے بتایا تھا کہ ایمان کا، دین کا، مذہب کا تعلق دل سے ہوتا ہے۔ بدن کو تو تلوار سے مفتوح کیا جا سکتا ہے، مگر دل کو کون سی تلوار مفتوح کرے گی؟ دل تو دلیل سے مانا کرتے ہیں، دل تلوار کے سامنے مفتوح نہیں ہوتے۔ ایک بات اور معلوم ہوئی کہ کوئی شخص اپنے مذہب کو، اپنے دین کو، اپنے دھرم کو باطل سمجھتا ہے کہ اس دین کے اندر کچھ نہیں ہے، اس مذہب کے اندر کچھ نہیں ہے، یہ مذہب باطل ہے، اور وہ اپنے اس دھرم سے، اپنے اس مذہب سے، اپنے اس دین سے وابستہ رہنا نہیں چاہتا، بلکہ دوسرا دین اختیار کرنا چاہتا ہے۔ تو کیا اس کو تبدیل مذہب سے روکا جائے گا کہ نہیں، چاہے تیرا مذہب باطل ہی کیوں نہ ہو تو اسی سے وابستہ رہے، اپنے دین کو تبدیل مت کرنا۔ اگر ایسا ہے تو پھر انسان کے ضمیر کی آزادی کہاں رہ گئی جو انسان کا فطری حق ہے؟ پہلی بات تو یہ، اگر اسے دوسرے مذہب میں جانے سے روک دیا جائے جبکہ وہ اپنے دین کو، اپنے مذہب کو باطل سمجھتا ہے، تو پھر ضمیر کی آزادی کا کیا مطلب ہے؟ ضمیر کی آزادی کہاں رہ گئی جو انسان کا فطری حق ہے؟ یہ فطری حق صرف اسلام دیتا ہے۔ فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ وَمِنْهُمْ مَنْ كَفَرَ، جو آدمی چاہے ایمان لائے، جو آدمی چاہے کفر کرے۔ ضمیر کی آزادی تو اسلام دیتا ہے۔ اگر کوئی مذہب جبرن کسی کو اپنے مذہب کے ساتھ وابستہ رہنے کے لیے کہے تو سمجھو وہ مذہب درست نہیں ہے، کیونکہ وہ مذہب انسان کے ضمیر کی آزادی کو متاثر کر رہا ہے۔ انسان کا جو فطری حق ہے، اس فطری حق سے اسے محروم کر رہا ہے۔